السلام علیکم دوستو، میں تو نامید بارج ملی تسیدے ہدے پہ ہو نیلی پنجاب ٹی وی۔ سب تو پہلے اپنے چینل کرو سبسکرائب تے پہلا آئیکن دبن دباؤ تاکہ تری نمی آن والی ویڈیو میرے دوستاں میرے تک پہنچ سکے۔ دوستاں واسطے ماشاءاللہ جی بڑا خوبصورت ایک دوجن چوٹیاں دا جوڑا لے کے حاضر ہیں دوستو۔ ویڈیو پسند آوے لائک شیئر ضرور کرنا، اور اپنے کمنٹ اظہار کرنا ہے۔ لوکیشن تحصیل عارف والا ضلع پاک پتنی۔ ماشاءاللہ جی بڑی وڈی اور بڑی خوبصورت دوجن چوٹی، بڑی لاجواب ہے، اور ماشاءاللہ پورے تھبے دا حوانہ، اور قد جڑا ماشاءاللہ بہت وڈا ہے، اور تھن ماشاءاللہ پورا مٹھ پور تھنا دے وچ پوری گٹ گٹ وانڈے، چٹیاں سفید اکھاں جس طرح کے بلم مجدے نے، اور کتری کتری سر لگا ہے، متھے دے وچ چھوٹی جی سفید کھلی ہے، اور جناب ماشاءاللہ پورے تھبے دا حوانہ، اوپر جناب اے بٹن موجود نے، نظر آندے پے نے، اور چوٹیاں نو جناب کسے قسم دا کوئی ٹائم شائم والی گل نہیں، کوئی لینا نہیں، کوئی دینا نہیں، ماشاءاللہ صاف ستھری، اور ہڈی ایک ماشاءاللہ ایس پاس رہی نہ کٹھیاں، ماشاءاللہ جی اے جوڑا چوٹیاں دا ہے، دوویں دوسرا دوسرا صبح سوئیاں نے، اور ماشاءاللہ وڈے قد چھوٹے قد نہیں، لام پوری نسل ذات پوری، اور تھن حوانہ ماشاءاللہ چوٹیاں نو بہت اچھا لگیا ہے۔ اے پہلے نمبر تے جناب تو جڑا جانور دکھا دے پے، ماشاءاللہ بہت بڑے قد دے وچ، چھوٹا قد نہیں، لام پوری ہے، اور ٹوٹی پھرتی اپنے سامنے ہڈی ایک نسل ذات بڑی چوٹی نو، اور پورے تھبے دا حوانہ لئی کھڑی ہے۔ کیمرہ مین صاحب پوری تسلی کروا دے پے نے۔ اے جناب دوسرے نمبر تے چوٹی، بڑا لاجواب حوانہ، بریک تاگے رگی دم بہ گئی، اور ہڈی ادی وی ایک قد وڈا، لام پوری، اور کالیاں سیاہ کھانے، بریک بوتھی، اور کنڈے سنگ نے، نسل ذات چوٹی دی پوری ہے، لینے دینے نصیب امروں لو جی دوستو، تھنا دیاں وڈا ماشاءاللہ چوٹیاں دیاں پوریاں نے۔ کیمرہ مین صاحب پوری تسلی کروا دے پے نے۔ اے جناب یہ تھلے یہ کٹی کتوں کی؟ اے جناب یہ تھلے کٹی ہے، اور جڑی پہلے نمبر والی ہے وہ جناب بچہ تمہیں بعد چ دکھانے ہاں۔ اے ماشاءاللہ پہلے نمبر تے دوسرا صبح اے چوٹی سوئی ہے، ایک دو دن ہو گیا سوئی نو، ماشاءاللہ بہت خوبصورت اور بڑی ہی لاجواب ہے۔ لو جی دوستو، ٹور پھیر کے دوبارہ دوبارہ میرے ویرا نو تسلی کروا دے پے ہاں، تاکہ کسی قسم کی کوئی کمی کتائی والی گل نہ آئے۔ ماشاءاللہ بہت بڑا قد، بہت بڑا حوانہ، اور چٹیاں سفید اکھاں، تنی کولی تو بالکل صاف ہے، پچھلے نسل ذات پوری ہے، قد ویل پورا ہے، اور ماشاءاللہ ہر پاسوں صاف ستھریاں چٹیاں، اور ماشاءاللہ اے جناب دوسرے نمبر والی دا بچہ آ گیا، یہ کٹی پیر صاحب ہے، اچھا دوسرے نمبر والی دا کٹا ہے۔ لو جی ماشاءاللہ اے دوسرے نمبر والی دا کٹا ہے جی، پہلے نمبر والی، بلکہ وہ دوسرے نمبر والی ہے، یہ پہلے نمبر والی ہے جی، یہ چٹیاں اکھاں والی ہے، یہ تھلے جناب کٹا ہے گا، قد ویل وڈا ہے، اور بالکل ہی تازہ سوئی ہے، باقی مالکاں تو ساری تسلیاں کر لواں گے۔ جانور ماشاءاللہ بڑے خوبصورت اور بڑے ہی لاجواب نے۔ کیمرہ مین صاحب پوری تسلی کروا دے پے نے۔ ایس جناب ایس دے تھلے کٹیے، مالکاں کولوں ساری تسلیاں کرانگے۔ بھائی عامر اتھے آ جاؤ، جی پہلے نمبر تے کنی تے کھڑی۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ بھائی عامر کی حال ہے؟ الحمدللہ۔ اچھا بھائی عامر، اے جڑی چوٹی ہے، ہاں جی، پہلے نمبر تے اپا دکھائی ہے چٹیاں کھان لی، چٹیاں کھان لی، اے کنواں صبح سوئی؟ دوسرا وارا سوئی جی۔ اچھا دوسرا وارا سوئی، کنے دن ہو گئے نو سوئی؟ میرا تیسرا دن سوئی نو، مگر ماشاءاللہ کٹا ہے اندے۔ اچھا اینو تیسرا دن سوئی نو تھلے دے کٹا ہے، حاضر ٹائم دے تھلے بولا کنا کہ جڑا دو ٹائم دا اپا چو سکنے؟ بولا فی الحال کر دے بھی 14-15 لیٹر ماشاءاللہ۔ اچھا 14-15 لیٹر حاضر ٹائم بولا ہے گا؟ حاضر ٹائم بولا ہے، تھنا دی صاف ہے، تھنا دے کوئی فوارا چٹا؟ انشاءاللہ کوئی فوار چٹا۔ اچھا اے دے پیسے کنے نے جڑے کہ اپا لے لینے؟ پکے پکے پیسے دے 5,70,000 روپیہ۔ اچھا 5,70,000 روپیہ تھنا دی صاف ہے، تھنا دی صاف ہے، انشاءاللہ بولا جڑا تیسرے دن دے وچ 14-15 کلو، 14-15 لیٹر۔ اچھا جڑی دوسرے نمبر والی ہے چوٹی، ہاں جی، اے کالی، اینو جناب کنے ماسلا؟ اینو بھی دوسرا وارا ہے ماشاءاللہ۔ کدو دی سوئی ہے تھلے کٹی ہے؟ اینو اج 12 دن ہو گیا سوئی نو، ماشاءاللہ کٹی ہے، کٹی ہے ماشاءاللہ، 12-13 دن دی سوئی ہوئی ہے۔ اے دے تھلے کِنّا کدے؟ اے دے تھلے دودھ آگا 13-14 لیٹر ماشاءاللہ۔ اچھا اے دے تھلے 13-14 لیٹر دودھ دے، ہاں جی، پہلے نمبر والی بولے جی، اے دو پہلے نمبر والی بولے جی، او ماشاءاللہ۔ اچھا اے دے کِنّے پیسے نے جائز مقول جڑے کہ اپا لینے نے؟ او دا 4.5 لاکھ روپیہ، 4.5 لاکھ روپیہ، ہاں جی۔
ਅੱਛਾ ਇਹ ਪੱਕੇ ਪੈਸੇ ਨੇ ਪੱਕੇ ਪੈਸੇ ਜਾਂ ਕੋ ਮੁਹੱਬਤ ਪਿਆਰ ਹੋਵੇਗਾ ਮੁਹੱਬਤ ਪਿਆਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਲਓ ਜੀ ਦੋਸਤੋ ਇਸ ਝੋਟੀ ਦਾ ਜਨਾਬ 5,70,000 ਰੁਪਈਆ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈ ਦੂਸਰਾ ਸੁਬਾ ਸੂਈ ਹੈ 14 ਤੋਂ 15 ਕਿਲੋ ਹਾਜ਼ਰ ਟਾਈਮ ਬੋਲਾ ਹੈ ਥੱਲੇ ਕੱਟਾ ਔਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਔਰ ਬੜੀ ਲਾਜਵਾਬ ਹੈ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ ਕੋਈ ਟਾਈਮ ਸ਼ੈਮ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਚਵਾਈਆਂ ਕਰਵਾ ਕੇ ਦੇਣੀ ਹੈ ਦੋਨਾਂ 'ਚੋਂ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਕੋਈ ਪਸੰਦ ਕਰੇਗਾ ਉਸੇ ਦੀ ਲਹਿਦਾ ਲਹਿਦਾ ਗੱਲ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਦੂਸਰੇ ਨੰਬਰ ਵਾਲੀ 4.5 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈ ਇਸ ਝੋਟੀ ਦੀ ਕੱਦ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਨੇ ਛੋਟੇ ਕੱਦ ਨਹੀਂ ਲਾਮ ਪੂਰੀ ਹੈ ਨਸਲ ਜ਼ਾਤ ਪੂਰੀ ਹੈ ਹਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਤਸੱਲੀ ਮੇਰੇ ਵੀਰਾਂ ਨੇ ਕੈਮਰੇ ਦੀ ਨਜ਼ਰ 'ਚ ਕਰ ਲੈਣੀ ਹੈ ਅੱਛਾ ਅਗਰ ਕੋਈ ਜੋੜਾ ਇਕੱਠਾ ਪਾਵੇ ਤੇ 10 ਲੱਖ ਦਾ ਲਓ ਜੀ ਦੋਸਤੋ ਅਗਰ ਕੋਈ ਜੋੜਾ ਇਕੱਠਾ ਲੈਂਦਾ ਤੇ 10 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈ ਲਹਿਦਾ ਲਹਿਦਾ ਡਿਮਾਂਡ ਮੇਰੇ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦੇ ਪਸੰਦ ਆਵਣ ਆਪਣਾ ਰਾਬਤਾ ਨੰਬਰ 0307-63-6-51 ਆਪਣਾ ਵਟਸਐਪ ਤੇ ਈਮੋ ਨੰਬਰ ਹੈ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਆਰਫ ਵਾਲਾ ਉਮੀਦ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਅੱਜ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ ਦੋਸਤਾਂ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਵੇਗੀ ਮਿਲਾਂਗੇ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਨਿਗਬਾਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ